बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक मर्तबा अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे, और जैसे कि हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का घर मस्जिद नबवी के साथ में था, हज़रत बीबी फ़ातिमा के घर से नन्हे हसन और हुसैन की रोती हुई आवाज़ मस्जिद नबवी के अंदर तक आ रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही हसन और हुसैन की रोने की आवाज़ सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें नम हो गईं। आप बेचैन हो गए और हज़रत फ़ातिमा के घर की तरफ चल दिए। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने घर में बैठी हुई हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाज़े पर खड़े होकर फरमाया, ए बेटी फ़ातिमा, मैं आपके घर के अंदर आना चाहता हूँ। तो अंदर से आवाज़ आई। उसके बाद पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर मुबारक घर के अंदर फेंक दी और फिर आप अंदर तशरीफ़ ले गए और पूछने लगे कि बेटी क्या बात है। तो हज़रत बीबी फ़ातिमा ने कहा, बाबा जान, घर में इतना बड़ा कपड़ा नहीं है कि मैं अपना पूरा बदन ढक सकूं, इसीलिए मैंने अपने बदन को आपकी चादर से ढका है। उसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा के चेहरे की तरफ देखा तो आप बेचैन हो गए, क्योंकि हज़रत बीबी फ़ातिमा बीमारी की हालत में लग रही थी। उनका चेहरा जर्द और आंखों के नीचे गड्ढे साफ ज़ाहिर हो रहे थे। उसके बाद हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए मेरे बाबा जान, आज आप अपनी बेटी को माफ़ कर देना, क्योंकि आज आपकी बेटी आपके इस्तकबाल के लिए दरवाज़े तक नहीं आ सकी। कई दिनों से लगातार भूखा रहने की वजह से आपकी बेटी का जिस्म इतना कमज़ोर हो चुका था कि अभी वो उठने के काबिल भी नहीं है। तो ये सुनकर पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। उसके बाद हज़रत बीबी फ़ातिमा ने फरमाया, बाबा जान, हुक्म फरमाइए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, मैं मस्जिद में था और मस्जिद के अंदर बार बार हसन और हुसैन के रोने की आवाज़ आ रही थी। हसन और हुसैन के रोने की आवाज़ ने मुझे बेचैन कर दिया, इसीलिए मैं तुम्हारे घर आ पहुँचा। ए फ़ातिमा, नन्हे हसन और हुसैन क्यों रो रहे हैं? हज़रत फ़ातिमा ने फरमाया, बाबा जान, 2 दिनों से हसन और हुसैन ने कुछ भी नहीं खाया है। तो ये सुनकर पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, हुसैन बहुत छोटा है, ये तो अभी दूध पीता है, इसको आप दूध पिला दीजिए, ये खामोश हो जाएगा, और हसन को मैं अपने कंधों पर सवार कर लेता हूँ, तो इससे ये भी आराम पाएगा। प्यारे दोस्तों, बात जब यहाँ तक आ पहुँची तो हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ज़ारो कतार रोने लगी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, अब क्यों रो रही हो? तो हज़रत बीबी फ़ातिमा ने फरमाया, बाबा जान, मुसलसल फाकों की वजह से मेरा दूध भी खुश्क हो चुका है, मैं नन्हे हुसैन को अपना दूध भी कैसे पिलाऊं? बस जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी से ये सुना तो हुसैन को अपनी गोद में उठा लिया और अपनी मुबारक ज़ुबान को हुसैन को चुसाना शुरू कर दिया। जैसे ही इमाम हुसैन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक को चूसना शुरू किया तो उनको आराम मिल गया। उसके बाद पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासे हज़रत हसन को अपने कंधों पर उठाया और उनको अपने कंधों पर सवार कर लिया। कुछ ही देर में उन्होंने भी आराम पाया। इतने में मस्जिद नबवी से अज़ान की आवाज़ गूंजने लगी। फ़ातिमा ने अपना मुसल्ला बिछाया और नमाज के लिए खड़ी हो गई। इतने में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने देखा कि फ़ातिमा नमाज पढ़ते पढ़ते गिर गई है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौड़ते हुए अपनी बेटी के पास पहुँचे और पूछने लगे कि बेटी क्या हुआ? तो ये सुनकर हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रोने लगी और कहने लगी, बाबा जान, आज आपकी बेटी का ये 4थे दिन का फाका है, यानी हज़रत बीबी फ़ातिमा 4 दिनों से भूखी हैं, कुछ भी नहीं खाया है। तो हज़रत बीबी फ़ातिमा ने फरमाया कि 4 दिन हो गए हैं,
میں نے بھی کچھ نہیں کھایا ہے، یہاں تک کہ ایک کھجور کا دانہ بھی نہیں کھایا ہے، اسی لیے کمزوری کی وجہ سے گر گئی ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ بیٹی کے پیٹ پر 3 پتھر بندھے ہوئے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بیٹی یہ کیا ہے؟ تو حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، بابا جان، آج آپ کی بیٹی کا چوتھے دن کا فاقہ ہے، اور ہر دن کے اعتبار سے میں نے اپنے پیٹ پر ایک پتھر باندھا ہے۔ پہلے دن جب میں بھوکی رہی تو میں نے اپنے پیٹ پر ایک پتھر باندھ لیا، پھر دوسرے دن دوسرا پتھر باندھ لیا، اور پھر تیسرے دن کا تیسرا پتھر بھی باندھ لیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اس طرح سے میں نے 3 دن سے 3 پتھر اپنے پیٹ پر باندھ لیے ہیں۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے بیٹی، اپنا مصلی اٹھا۔ حضرت فاطمہ نے اپنا مصلی اٹھایا تو دیکھا کہ نیچے سونے کا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ آپ فرمانے لگے، بیٹی، جتنا چاہے اتنا اٹھا لو، مگر کل قیامت کے دن اس کا حساب دینا ہوگا۔ تو یہ سن کر حضرت فاطمہ نے اس سونے کے ڈھیر پر تھوک کر اپنا مصلی رکھ دیا۔ یہ دیکھ کر اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک ہاتھ اپنی بیٹی کے سر پر رکھا اور فرمانے لگے، اے بیٹی فاطمہ، تمہارا یہ صبر تا قیامت تک یاد رکھا جائے گا۔ تمہارا شوہر علی اسلام کی تبلیغ کے لیے اللہ پاک کی کتاب قرآن شریف کو مختلف علاقوں میں پہنچانے کے لیے ادھر سے ادھر گھوم رہا ہے۔ اس کے نتیجے میں خاندان نبی کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں۔ اے بیٹی فاطمہ، صبر کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ دوستو، اس کے بعد پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کمبل کو اپنے پیٹ سے ہٹایا تو حضرت بی بی فاطمہ نے دیکھا کہ ان کے پیٹ پر 3 پتھر بندھے ہوئے ہیں، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر 4 پتھر بندھے ہوئے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اے بیٹی فاطمہ، 3 دن کی تو بھوکی ہے، مگر آج میرا تو چوتھے دن کا فاقہ ہے، آج میں تو 4 دن کا بھوکا ہوں۔ پیارے دوستو، ذرا سوچئے، ان کو کیا ضرورت تھی 3 4 دنوں تک بھوکے رہنے کی؟ اگر آپ چاہتے تو دنیا بھر کے خزانے آپ کو مل جاتے، اگر آپ چاہتے تو آپ جنت سے کھانا بھی منگا لیتے، لیکن ایسا کرنے کی وجہ یہ تھی، یعنی اپنے پیٹ پر پتھر باندھنے کی وجہ یہ تھی، بھوکا رہنے کی وجہ یہ تھی کہ اپنی امت کے لوگ اپنی غریبی کی وجہ سے اپنی آبرو کا سودا نہ کرے، اپنے ایمان کا سودا نہ کرے۔ اس وجہ سے آپ نے 3 4 دن تک بھوکا رہ کر دنیا والوں کو دکھایا، پیٹ پر پتھر باندھ کر بھی دنیا کو سکھایا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لے گئے اور جا کر نیچے فرش پر ہی بیٹھ گئے۔ وہیں پر پاس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اتنے میں آپ نے دیکھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف لائے ہیں۔ ان کو دیکھتے ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے فاروق اعظم، ابھی تو نماز کا وقت ہی نہیں ہوا ہے، پھر اس وقت آپ کیوں آئے ہو؟ تو حضرت فاروق اعظم نے فرمایا، اے ابو بکر، آج تیسرے دن کا فاقہ ہے، 3 دن کی بھوک نے بے حال کر دیا ہے، اسی لیے میں گھر سے باہر نکل آیا ہوں۔ تو یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے فاروق اعظم، آج ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا تو 5ویں دن کا فاقہ ہے۔ اس کے بعد آپ تینوں حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے۔ پتہ چلا کہ ایوب انصاری گھر پر نہیں ہے تو آپ واپس جانے لگے، تو اندر سے آواز آئی کہ اندر تشریف لے آؤ۔ اس کے بعد حضرت ایوب انصاری کی بیوی نے کھانا پکایا اور آپ کے سامنے رکھ دیا۔ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روٹی پر تھوڑا سالن رکھا اور فرمایا، آج میرا 5ویں دن کا فاقہ ہے، پتہ نہیں آج میری بیٹی فاطمہ کا کتنے دنوں کا فاقہ ہے، پہلے یہ روٹی اسے دے آؤ، اس کے بعد ہی میں کھانا کھاؤں گا۔ دوستو، حضرت فاطمہ پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیٹی ہونے کے باوجود بھی آپ کے پاس دنیا کی دولت میں سے کچھ بھی نہیں تھا،
سادگی میں آپ ایک مثال تھی۔ اپنی ماں سے ملے تمام زیور آپ نے اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیے۔ آپ اپنے گھر میں چکی پیسنے سے لے کر ہر کام کو خود اپنے ہاتھوں سے انجام دیتی۔ گھر میں بستر کے نام پر ایک اونٹ کی سوکھی کھال تھی، جس میں آپ کا اونٹ دن میں چارہ کھاتا تھا اور رات میں وہی کھال آپ کے سونے کے کام میں آتی تھی۔ آپ نے اپنی زندگی میں اپنے شوہر حضرت علی سے کبھی بھی کسی چیز کی فرمائش نہیں کی۔ آپ دنیا کی تمام عورتوں کے لیے ایک مثال ہیں اور ہر عورت کو آپ سے سیکھ لینی چاہیے اور اپنی زندگی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نقش قدم پر گزارنی چاہیے۔ انشاءاللہ وہ عورت دونوں جہانوں میں کامیاب ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری عورتوں کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی اور مددگار ہو، آمین۔